دیباشری رائے انڈیا کی مشہور و معروف اور اولڈیسٹ ایکٹریس میں سے ایک ہے. ان کی ڈیٹ آف برتھ 8 اگست 1961 ہے. 2023 کے مطابق ان کی عمر تقریباً 62 سال ہے. جینڈر فیمیل ہے. نک نیم رائے ہے. فل نیم دیباشری رائے ہے. کہ پروفیشن ایکٹریس, ڈانسر اور جیوگرافر ہے. نیشنلٹی انڈین ہے. برتھ پلیس کولکتہ انڈیا ہے. دیباشری کا ریلیجن ہندوازم ہے. زوڈیک سائن لیو ہے. اس کی باڈی ٹائپ سلم ہے. ہائٹ تقریباً 5 فٹ 4 انچ اور ویٹ 65 kg ہے. ہیئر کلر بلیک اور آئی کلر ڈارک براؤن ہے. ان کی کوالیفیکیشن ہائی اسکول گریجویشن ہے اور ان کی نیٹورک تقریباً $5 million ہے. پروفیشن ایکٹریس اور ڈانسر ہے. ان کی فیملی میں دیباشری رائے کے فادر کا نام بریندرا کشور رائے ہے اور مدر کا نام آرتی رائے ہے. ان کی سبلنگ میں برادر کا نام میریجین رائے اور سسٹر کا نام کرشنا مکھرجی اور پورنیما رائے ہے. میرٹل اسٹیٹس ڈائیورس ہے. ایکس اسپوز پروسنجیت چیٹری ہے. میریج ایئر 1992 to 1995 ہے. دیباشری کی ہابیز ایکٹنگ, ڈانسنگ اور ٹریولنگ ہے. فیوریٹ کلر بلیک اور وائٹ ہے. فیوریٹ پلیس انڈیا اور نیو یارک سٹی ہے.